अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप लोग सब खैरियत से होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ ज़रूर करें। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असर वस्समा। शजरकारी बनामे इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम यानी इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम को डेडिकेट करते हुए पौधे, फल, फूल पर मबनी एक्टिविटी को करना। देखिए, इस सब्जेक्ट पर, इस टॉपिक पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और मुख्तलिफ पैगामात वीडियोज़ की शक्ल में आप तक पहुँच रहे हैं। और जैसा कि हमने इससे पहले गुफ्तगू में मैं आपके सामने इस बात को बयान किया कि किस तरह से इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम को हदिया करते हुए बतौर तोहफ़ा इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के लिए हम शजरकारी को एक एक्टिविटी के तौर पे कर सकते हैं। मैं इसको एक और आपके सामने एक रुख से भी बयान करना चाहूँगा और वो ये है कि इस एक्टिविटी के ज़रिए आप अपनी फैमिली के अफ़राद को, अपने ख़ानदान के अफ़राद को एक बड़ी पॉज़िटिव फ़िज़िकल एक्टिविटी में भी आप मसरूफ़ रख सकते हैं। देखिए जिस दुनिया में हम इस वक़्त साँस ले रहे हैं, दुनिया बहुत हद तक वर्चुअल हो चुकी है। ज़्यादातर जो हमारी एक्टिविटी है, वो वर्चुअल बेस्ड है, जिसमें हम मोबाइल टेक्नोलॉजी, इंटरनेट के ज़रिए हम इंटरैक्शंस कर रहे हैं और बहुत सी चीज़ों में हम हमारा इन्हिसार वर्चुअल टेक्नोलॉजी पर है। और हमारा बहुत से मामलात में जो हमारे अंदर जो फ़िज़िकल एबिलिटीज़ हैं, जो फ़िज़िकल कैपेबिलिटीज़ हैं, हम शायद उसका उस तरह से हम इज़हार नहीं कर पा रहे होते, उसका एक पॉज़िटिव इस्तेमाल नहीं कर पा रहे होते, एक मश्क की शक्ल में, एक एक्सरसाइज़ की शक्ल में। तो ये जो एक्टिविटी है इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के लिए पौधे लगाना, ये हमारी फैमिली के लिए मजमूई तौर पर एक बेहतरीन पॉज़िटिव फ़िज़िकल एक्टिविटी भी है कि अगर एक फैमिली के सरबराह, एक हेड ऑफ़ फैमिली अपनी फैमिली के बच्चों को और दीगर अफ़राद को इकट्ठा करें और उसके बाद कहें कि चलें हम सब मिलकर कुछ वक़्त इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के लिए सर्व करते हैं। कुछ वक़्त हम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के लिए शजरकारी करते हैं, पौधे लगाते हैं। इब्तिदा करना शुरू में बज़ाहिर मुश्किल नज़र आता है किसी भी नए काम की इब्तिदा करना, मगर आप उसको इसकी इब्तिदा कहीं न कहीं से कीजिए और वो ये है कि एक पौधे से इब्तिदा करें। एक पौधा लगाएँ इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की मोहब्बत के लिए और पूरे खुलूस के साथ, पूरी तवज्जो के साथ याद रखिए जो भी अमल नहायत खुलूस के साथ अंजाम दिया जाए, प्योरिटी के साथ अंजाम दिया जाए, चाहे वो बज़ाहिर देखने में कितना कम ही क्यों ना हो, मगर वही है कि जो कि अल्लाह की बारगाह में भी मकबूल व मंज़ूर होता है और वही छोटा-सा अमल भी है जो कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह में भी मकबूल व मंज़ूर होता है। और हम देखते हैं कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने हमें जा बजा अपनी ज़िंदगियों के प्रैक्टिकल जो हमारे पास उनकी एग्ज़ाम्पल्स मौजूद हैं, हम यही सीखते हैं, देखते हैं कि बाज़ औक़ात उन्होंने अपने बहुत ही बज़ाहिर सादा से अमल के ज़रिए हमें एक बेहतरीन प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दी है और बेहतरीन प्रैक्टिकल ट्रेनिंग मॉड्यूल्स हमें दिए हैं। हमें आज अपनी ज़िंदगी में उनको अप्लाई करना है और उसकी एप्लीकेशन का एक अंदाज़ ये भी है कि नेचुरल अंदाज़ में इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के लिए कुछ किया जाए, यानी नेचर से करीब रहते हुए इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के लिए कुछ किया जाए। देखें, इस्लाम है ही दीन फितरत, जो कि फितरत पे बेस्ड है। तो जब हम कोई अमल फितरत से करीब होकर करेंगे, नेचर से करीब होकर करेंगे और उस अमल को हम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को हदिया पेश करेंगे, उनको डेडिकेट करेंगे, तो सोचिए कि उस अमल में एक नेचुरल एस्पेक्ट आएगा और जब उस अमल में नेचुरल एस्पेक्ट आएगा तो ऑटोमेटिकली उस अमल में एक प्योरिटी आएगी, एक खालिसपन उसमें आएगा और यही खुलूस तो है जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हमसे चाहते हैं और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के वारिस इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम वो भी हमसे यही चाहते हैं कि हम खुलूस पर मबनी, प्योरिटी पर मबनी एक्शंस इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश करें ताकि उस अमल की कबूलियत इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम बहुत बढ़ाकर हमें इनायात की शक्ल में अता करें। और इसी के लिए हम अपनी निगाहों को सजाए बैठे हैं कि किसी तरीके से हमारी इन निगाहों तक इमाम ज़माना का लुत्फ़ करम हो और हमारी निगाहों से इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के लिए कोई ऐसा अच्छा अमल जारी हो जाए। ये हमारे हाथ हैं, हम हाथ फैलाए बैठे हैं, अपनी झोलियाँ फैलाए बैठे हैं कि खुदाया हमारे इन हाथों से इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के लिए कोई ऐसा अमल हो जाए, जो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम अपनी बारगाह में हमारे लिए मकबूल व मंज़ूर फरमा लें। तो उसकी एक बेहतरीन नेचुरल शक्ल हमारे लिए ये है कि हम कुछ वक़्त अपनी फैमिली के साथ मिल के इंडिविजुअल भी कर सकते हैं, इनफरादी तौर पे भी कर सकते हैं, लेकिन अगर मिल-जुल कर करेंगे तो याद रखिए कि किसी भी अमल में अगर कलेक्टिविटी हो,
مل کے لوگ اس کام کو انجام دیں تو اس کام میں خیر و برکت ہوتی ہے، اس میں اللہ کی بلیسنگ کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں۔ تو اگر ہم مل کر ایک فیملی کے افراد امام زمان علیہ السلام کے لیے اس ایکٹیویٹی کو انجام دینے لگیں کہ چلیے ہم مل کر جاتے ہیں اور ہم جا کر امام زمانہ علیہ السلام کے لیے لگانے کے شجر کاری کے لیے ہم کوئی پودا لے کر آتے ہیں اور اپنے گھر میں اس کو لگاتے ہیں، اس زمین کو صاف کرتے ہیں، پانی دیتے ہیں، پھر اس کے بعد اس کی نشو و نما کے لیے ہم روز کچھ وقت آ کر دیکھتے ہیں کہ ہاں یہ فلاں پودا ہے جو کہ ہم نے امام زمان علیہ السلام کے لیے لگایا ہے، اور اس پودے کو ہم دیکھ کر خوش ہو رہے ہیں، اس کے بعد اس کی خدمت کر رہے ہیں، روز اس کی دیکھ بھال کر رہے ہیں، جو بھی ہماری مصروفیات ہیں زندگی کی، ہم اس سے فارغ ہونے کے بعد کچھ وقت ہم امام زمان علیہ السلام کی محبت کی خاطر اس پودے کو دے رہے ہیں۔ چھٹی کے دن ہم خاص طور پر ویکینڈ ہیں، آف ڈیز ہیں، اس میں اگر ہم کچھ ایکٹیویٹی اس طریقے سے رکھیں، یوں بھی تو ہم دیکھیے کہ کتنا وقت ہم بعض اوقات ایسی ایکٹیویٹیز میں صرف کر دیتے ہیں جن کا کوئی حاصل حصول نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر ہم ایک ایکٹیویٹی کو امام زمان علیہ السلام کے لیے پازیٹیو انداز میں انجام دیں گے تو ہمارے وقت کی ایک بہترین یوٹیلائزیشن ہے، ایک بہترین مصرف ہے جو کہ ہم اپنے وقت کے امام کے لیے انجام دے رہے ہیں۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ چیز جب ہم اپنی فیملی کو مل کے لے کے چلیں گے امام زمان علیہ السلام کی محبت کے لیے، تو یہ چیزیں پھر آگے ہماری نسلوں تک منتقل ہوں گی، کیونکہ انسانی ذہن اس چیزوں کو اپنے ذہن میں محفوظ کرے گا۔ ہمارے خاندان کے افراد اس کو محفوظ کریں گے کہ ہاں ایک ہیڈ آف فیملی نے، ایک خاندان کے سربراہ نے اپنی تمام فیملی کو اکٹھا کیا اور ان کو لے کر امام زمان علیہ السلام کے لیے پودے لگانے یا شجر کاری کے سلسلے میں موٹیویٹ کیا، ان کو انسپائر کیا، ان کو ترغیب دی، اور اس کے بعد ہم نے مل کے اس عمل کو انجام دیا۔ پہلے ہم نے ایک پودے سے ابتدا کی، ہوتے ہوتے اب یہ پورا باغ بن چکا ہے۔ اب جب وہ باغ بن چکا ہے تو یہ امام زمان علیہ السلام کی بارگاہ میں ہماری جانب سے ایک نیچرل بیسڈ ایک بہترین گفٹ ہے۔ تو اس طرح سے ہم ایک کلیکٹیو ایکشن کے ذریعے، جس میں بارگاہ امام زمان علیہ السلام سے ہمارے لیے کتنی زیادہ عنایات، دیکھیے ایک عمل ایک شخص انجام دے رہا ہے مگر ایک عمل کو مختلف افراد انجام دے رہے ہیں، جیسے مثال ہے دعائے توسل کی، ایک شخص اپنے گھر میں بھی بیٹھ کے پڑھ سکتا ہے، مگر جب ہم اجتماعی دعائے توسل پڑھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی تلاوت کے دوران کیسے ذہنوں پہ رقت طاری ہوتی ہے، کیسے گریہ وزاری طاری ہوتی ہے، ہماری آنکھوں سے آنسو جاری ہونے شروع ہو جاتے ہیں، سب لوگ مل کر، اور کسی کو دوسرے کی پرواہ نہیں ہوتی کہ کوئی دوسرا مجھے دیکھ رہا ہے کہ میں گریہ وزاری کرتے ہوئے دعا پیش کر رہا ہوں، بس صرف یہ ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے یہ توسل بہترین انداز میں ہو سکے۔ اسی طریقے سے دعائے ندبہ اور دوسری دعائیں ہیں جو کہ امام زمان علیہ السلام سے متعلق ہیں، یا معصومین علیہ السلام کی تعلیم کردہ مختلف دعائیں اور ہیں، دعائے کومیل، جب ہم یہ اجتماعی سطح پر پڑھتے ہیں تو ہم آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں ہم زیادہ انوالو ہو جاتے ہیں، اور ہماری قبولیت کے امکانات بھی بڑھ جاتے ہیں، اور ہمارے ذاتی تجربات بھی اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ جب ہم نے کوئی اجتماعی طور پر ہم نے کوئی مجلس ادا کی دعاؤں کی قبولیت کے لیے، اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری دعائیں بہت جلد قبول ہوتی ہیں، کوئی ہم نے دعا مل کر کی، ہم نے دیکھا کہ ہماری دعا جلدی قبول ہوئی۔ تو اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ عام زندگی کی شعبوں میں بھی جس چیز میں بھی ہم ٹیم ورک کے ساتھ چلتے ہیں تو ہمیں یہی نتیجہ حاصل ہوتا ہے کہ ہمارا کام بہتر انداز میں ایکمپلشمنٹ تک یعنی پایہ تکمیل تک پہنچتا ہے۔ تو اگر ہم اسی طریقے سے ایک ٹیم ورک امام زمانہ علیہ السلام کے لیے انجام دیں، ٹھیک ہے، تو اس سے کیا ہوگا کہ ٹیم ورک کے نتیجے میں اس ٹیم کے، یعنی ٹیم سے مراد ہے وہ تمام افراد جو کہ امام زمان علیہ السلام کے حوالے سے ایک مائنڈ سیٹ پہ چل رہے ہیں اور ایک مائنڈ سیٹ کے ساتھ امام زمان علیہ السلام کے لیے کچھ کرنا چاہ رہے ہیں، تو سوچئے اس ٹیم ورک کے تحت جب سب افراد مل کر کوئی عمل انجام دیں گے تو وہ عمل کتنا کثیر ہوگا، اور پھر کثیر ہو کر امام زمانہ علیہ السلام کی بارگاہ سے جب ہم تک عنایات آئیں گی تو وہ کس قدر کثیر ہوں گی اس کا تو ذہن انسانی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ہاں ہم کوشش کر سکتے ہیں، ہمارا کام ہے کوشش کرنا، کوشش کو آگے بڑھانا، آگے سے آگے منتقل کرنا، اور پھر اس ورچوئل ٹیکنالوجی کے دور میں اسی پیغام کو ہم آگے منتقل کریں، ہم آگے افراد تک منتقل کریں، 1 سے 5 افراد اس کو لگائیں، 5 سے 50 افراد، اور ہوتے ہوتے یہ سلسلہ ہمارے معاشرے میں چلے، اور پوری دنیا میں دیکھیں کتنے مومنین کرام کتنی بڑی تعداد میں آباد ہیں، اگر سب مل کر امام زمان علیہ السلام کے نام پر اس ایکٹیویٹی کو کہ پودے لگائیے، درخت اگائیے، اس ایکٹیویٹی کو اگر انجام دینے لگ جائیں تو پوری دنیا کا اگر سوچیے ایک لمحے کے تصور ذہن میں لائیں کہ پوری دنیا میں جہاں بجائے امام زمان علیہ السلام کے نام پر درخت لہلہا رہے ہیں، کہیں ان سے سبزیاں حاصل ہو رہی ہیں، کہیں پھل پھول حاصل ہو رہے ہیں، تو امام زمان علیہ السلام تک کتنے یہ تحائف ہیں جو کہ ہماری جانب سے پہنچ رہے ہوں گے۔ ہم تو امام زمان علیہ السلام کے لیے کچھ کر ہی نہیں سکتے، یقین کیجیے کہ امام زمان علیہ السلام کی بارگاہ سے ہم تک ہر لمحہ اتنی عنایات ہیں ان کی دعاؤں کی وجہ سے، مگر یہ چھوٹے چھوٹے عمل تو ہم کر سکتے ہیں۔ تو دعا ہے کہ خدا تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے، یہ سعادت عطا فرمائے کہ ہم امام زمانہ علیہ السلام کے لیے
اس ایکٹیویٹی کو اس موسم بہار میں بہترین انداز میں ہم لے کے چلیں اور موسم بہار کو امام زمانہ علیہ السلام کے نام کرتے ہوئے ڈیڈیکیٹ کرتے ہوئے ہم مل کر ہم دوست احباب خاندان کے افراد مل کر امام زمانہ علیہ السلام کے لیے اس ایکٹیویٹی کو انجام دیں. خدا تعالیٰ سبھی کی دعاؤں کو پورا کرے اور ہم سب کو سایہ امام زمانہ علیہ السلام پہ رکھے. اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد وعجل فرج. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور کریں.